بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے حمایت کا اعلان کیا ہے, اور جو قبلہ کی اس معاملے میں حمایت کے ساتھ انہوں نے کچھ ہمارے جو دوست ہیں فاروق حبیب صاحب ان کے ساتھ جو بات چیت کی ہے اس حوالے سے جو ہیں ایک تو وہ لے کر چلیں گے, اور دوسری یہ ہے کہ جو انہوں نے کچھ ڈیمانڈس کی ہیں ختم نبوت کے حوالے سے, تو ڈیفینیٹلی ہم اس کے اوپر بھی اسی طرح پابند ہے اور کارآمد ہے جس طرح ایک طرح کا سچا صاف ستھرا مسلمان ہوتا ہے. اور ہمارے لیے سب سے پہلا ہمارا عقیدے کا جو بنیادی رکن ہے وہ یہی ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.